शाम का वक्त था। शाम के साए फैल रहे थे जब वाइट पैलेस का तवील और अरीज गेट खुला और एक गाड़ी अंदर दाखिल हुई। माम अब जाए, मैं सामान ले आऊँ, गाड़ी में अर्शन ने फजर से कहा तो गाड़ी से उतरकर अंदर की जानिब बढ़ गई। अब वो गहरी संजीदगी का लिबादा ओढ़े लगेज घसीटता अंदर दाखिल हो रहा था जब सामने ही वो टी शर्ट ट्राउजर में गले में मफलर पहने कुछ चबाती इसके सामने आई थी। अर्शन ने दांतों तले लब कुचल डाले। कैसे हो अर्शन? फिल्जा ने नॉर्मली इससे पूछा। हो सके फिल्जा तो मेरे सामने कम से कम आना, वो अजियत से दांत पीस कर बोला। रियली? फिल्जा ने आईब्रोज काई। क्यों? अर्शन ने जवाब नहीं दिया और तन फन करता अंदर चला आया था। अंदर आज पिंकी, मुन्नी और इनकी शागिर्दें बच्चों के साथ ही खेल रही थीं। सब मौजूद थे सिवाय अमन के। इसे तेज़ बुखार था। शिफा अभी अभी इसे बुखार की मेडिसिन देकर आई थी। अहान अपने कमरे में था और इस फूल को देखकर मुस्कुरा रहा था जो इसके हाथ में था। दिल बाग में एक शबी सी बनती और महू हो जाती। वो कब से खिड़की में खड़ा इस फूल को देखे जा रहा था। आखिर दरवाज़े पर दस्तक सुनी तो फूल आहिस्तगी से अपने दराज में पड़ी एक डायरी में रख दिया। अर्शन नॉक करके अपने डैड के कमरे में दाखिल हुआ जहाँ वो अलमारी में सर दिए कुछ ढूंढने में बिजी थे। अर्शन के पीछे फजर भी रूम में दाखिल हुई। आहट पर महावीर ने पीछे मुड़कर देखा। डैड? अर्शन तड़प कर महावीर की तरफ बढ़ा जो संजीदगी और आंखों में कुछ हद तक नाराज़गी लिए माँ बेटे को देख रहा था। जो बातें मुझे आपसे पता चलनी चाहिए थी वो मुझे मम्मा से पता चली डैड। आई एम रियली सॉरी। मैं पिस्तौलों की तरह पेट दिखाकर यहाँ से भाग गया। मुझे बिल्कुल आपकी तरह ब्रेवरी से सबका सामना करना चाहिए था। मैं आपकी एक्सपेक्टेशंस पर पूरा नहीं उतर सका। अर्शन के भीखे लहजे और में दुख और अजियत थी। महापीर ने खींच कर बेटे को अपने कुशादा सींचने में भींचा। इट्स ओके चैम्प। वैसे तुम्हारी जगह मैं होता तो शायद मैं भी ऐसा ही करता कि अपने ही वजूद के हिस्से को खो देना तो एक्सिक्यूशंस के बस की बात नहीं। महावीर ने एक फर्की भरी निगाह अर्शन के पीछे खड़ी फजर पर डाली जिसने इसकी बात पर शर्मिंदगी से निगाहें झुका ली थीं। महावीर को अर्शन की आंखों में नमी महसूस हुई थी। खबरदार चैम्प, एक आखिरी मरतबा जब मैंने तुम्हारी आंखों में आंसू देखे हैं, इसके बाद तुम ब्रेव बनोगे। जो तुम्हारी असलियत है तुम इसे ढूंढोगे। वो हमारे घर की इज्जत है, तुम्हारे वजूद का हिस्सा। चाहे ज़मीन खोदनी पड़े या आसमान तक जाना पड़े, जो मन पड़े कर गुजरना, मगर मायूस मत होना। तुम लोग इतना मजबूत बनना कि दुश्मन तुम लोगों के नाम से कांपे। इनके दिलों में इतनी दहशत भर देना कि दुनिया हमारा नाम सुनकर ही कांप उठे। महावीर ने बेटे की रगों में जीने की नई उमंग भरी थी। इसको इसकी ज़िंदगी का मकसद बताया था। मैं अहान से मिल लूँ डैड, काफ़ी दिन हो गए हमारी बात नहीं हुई, वो कहता अब कमरे से बाहर निकल चुका था। महावीर सर्दो सपाट चेहरा लिए वापस अलमारी की जानिब पलटा। फजर ने सर दाह भरी। महावीर चौंका। एक नर्म उदास वजूद इसकी कमर से लिपटा और इसकी वेस्ट पर अपने बाजू लॉक किए। नाराज़ हैं? फजर ने पीछे से इसके बाजू पर अपना सर टिकाया। तुम्हें मेरी नाराज़गी से फ़र्क पड़ता है मिसेस महावीर? रासिम हफीज़ वो दांत पीस कर बोला था। वो इसकी नाराज़गी के बावजूद इन सालों में अर्शन के पास जाती रही थी और कई कई दिन इसके पास गुजार आती। दुनिया में आपकी नाराज़गी ही तो है जिससे मिसेस महावीर को फ़र्क पड़ता है। वो मुस्कुरा कर बोली। अच्छा ना, सॉरी, मूड तो ठीक करें अपना। ये सड़े करेले जैसा मुंह बनाया हुआ है। फजर ने इसका रुख ज़बरदस्ती अपनी जानिब मोड़ा। मूड तो तभी बहाल हो सकता है जब मिसेस महावीर इन गुजरे माहों साल की गुस्ताखियों और जुदाइयों का हिसाब बेबाक करे मेरे साथ। वो इसकी कमर के गिर्द बाजू हायल करता हुआ बोला। फजर गहरा मुस्कुराई। बेटा जवान हो रहा है आपका। आपको नहीं लगता मिस्टर महावीर की बढ़ती उम्र के साथ आपको थोड़ी शर्म वरम करनी चाहिए? वो इसके सीने पर सर रख कर बोली थी। महावीर ने गहरी मुस्कान होठों पर सजाई इसे अपने मजबूत हिसार में कैद किया। यह अमन के बीमार होने के तीसरे दिन की बात थी। सब बच्चे स्कूल जाने को तैयार थे। शफा अमन के कमरे में आई थी। इसका जिस्म तप रहा था। वो आई और माथे से इसका टेम्परेचर चेक करके वापस चली गई और बच्चों को बता दिया कि वो लोग जाएं। अमन आज स्कूल नहीं जा पाएगा क्योंकि इसकी तबीयत ख़राब है। आर्यान, मैं काफ़ी दिनों से नोट कर रही हूँ, अमन कुछ निढाल निढाल सा रहता है। 3 दिन से इतना शदीद बीमार है। आपको तो फिक्र ही नहीं है इसकी। शिफा आर्यान पर चढ़ दौड़ी थी। गलत फहमी है आपकी मिसेस। मैं प्रॉपर इसको वक्त देता हूँ, हर छोटी से छोटी बात इसे समझाता हूँ। घर में मुकम्मल तवज्जो है। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मुझे इसकी फ़िक्र नहीं? बस कुछ समझ नहीं आ रहा ये सब कुछ क्या हो रहा है। डैड बहुत परेशान है, आर्यान ने मुतफिक्र अंदाज में कहा और इनके कमरे में चला गया जहाँ पाशा ने इन सबको बुलाया था। मोज़ा जो कि अमन के साथ स्कूल जाने अंदर आई थी। शिफा मम्मा की बात सुनकर उदास हो गई।
پھر بھی وہ اپنے فرینڈ کو گڈ بائی بولنے اس کے روم میں چلی آئی۔ امن موزہ نے بیٹھ کے قریب آ کر پکارا۔ جو جاگ رہا تھا سوتا بن گیا۔ کروٹ لی ہوئی تھی تو سختی سے تکیے میں منہ دے لیا۔ امن تم ٹھیک ہو؟ شفا مما نے کہا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں، تم میڈیسن لے لو، کڑوی ہوتی ہے گندی والی، مگر تم ٹھیک ہو جاؤ گے نا؟ وہ بولتے بولتے بیٹھ کے مزید قریب آئی تھی اور ننھے سے ہاتھ سے اس کا کندھا ہلایا۔ امن کے آنسو مسلسل تکیے میں جذب ہو رہے تھے۔ وہ کس قدر تکلیف میں تھا یہ کوئی نہیں جان سکتا تھا۔ معجزہ کہ اس کے کندھے ہلانے پر وہ کرنٹ کھا کر پڑے ہٹا تھا۔ معجزہ جاؤ اسکول دیر ہو رہی ہے تمہیں۔ گیٹ لاسٹ فرام ہیئر، جاؤ یہاں سے، اور اب میرے روم میں آنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ وہ دھاڑا تھا۔ معجزہ خوفزدہ ہو کر 2 قدم پیچھے ہٹی تھی، پھر روتی ہوئی کمرے سے باہر بھاگ گئی، اور پھر وہ ہان اور بھیا فلزہ، علیزے اور خضر کے ساتھ اسکول چلی گئی۔ امن پھر پھٹ پھٹ کر رویا تھا۔ اتنے چھوٹے اور معصوم سے بچے پر کیا گزر رہی تھی جس کی معصومیت سرے سے چھین لی گئی تھی۔ وہ خود سے خوفزدہ تھا، ڈرا سہما ہوا، اپنے ہی خیالات و احساسات کا پیچھا چھڑانا چاہتا تھا۔ آخر نڈھال ہو کر سو گیا۔ آنکھ جسم میں اٹھتے بے تحاشا درد سے کھلی تھی۔ امن کا جسم ٹوٹ رہا تھا۔ پورے جسم میں اتنا درد تھا کہ یوں محسوس ہوا جیسے ابھی پھٹ جائے گا۔ نہیں، یہ سب غلط ہو رہا ہے میرے ساتھ، سب گندا ہو رہا ہے۔ مجھے پاشا بابا کو سب بتانا ہوگا۔ وہ ہمت کر کے اٹھا تھا اور ننگے پاؤں ہی پاشا ابراہیم سے بات کرنے ان کی روم کی جانب بھاگا۔ پاشا ابراہیم کی جان اٹکی تھی امن آریان پاشا میں۔ پیدائش سے لے کر اب تک سب سے زیادہ پیار اور توجہ اسے پاشا ابراہیم ہی سے تو ملا تھا۔ امن جانتا تھا اس وقت وہ اپنے کمرے میں ہوں گے۔ وہ ان کے کمرے تک آیا تھا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے سوہم خان ہمارے ساتھ؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ زندگی میں پہلی مرتبہ خود کو بے بس محسوس کر رہا ہوں، مگر ابھی وقت شاید دشمن کا اچھا چل رہا ہے، مگر اب بس بہت ہو چکا۔ اب میں دشمن کے گرد گھیرا اتنا تنگ کر دوں گا کہ وہ موت مانگیں گے۔ ان کے گرد آگ لگا دوں گا کہ وہ بچھوں کی طرح خود اپنے سر پر ڈنک مار کے خود کو ختم کر لیں گے۔ مجھے معلوم ہے ان کی مدد کوئی اپنا ہی آستین کا سانپ کر رہا ہے، اور میں جلد ہی اس کا پتہ کر لوں گا۔ اور تم لوگ تو جانتے ہو غلطی چاہے اپنوں کی ہو چاہے کسی پرائی کی، اس کی غلطی کی کتنی دردناک سزا دیتا ہے یہ پاشا ابراہیم۔ اندر سے پاشا ابراہیم کی شیر کی طرح گرجدار آواز سنائی دی، اور اپنے پاشا بابا کی آخری بات پر امن کی ٹانگیں کانپنے لگی تھیں۔ وہ شدید خوفزدہ ہو کر واپس بھاگا، اور اپنے فلائٹ سے پاشا بابا کی یہ بھڑکتی آواز سن کر امن کی جان نکل گئی تھی۔ وہ اب جان چکا تھا وہ کچھ تو غلط کر رہا ہے، یا کچھ تو غلط کیا تھا اس نے، تبھی اس کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے۔ وہ بے تحاشا رو رہا تھا اور اپنے روم میں سامنے آ کر بری طرح لڑکھڑایا، بری طرح زمین پر گرا۔ شفا جو امن کو ہی دیکھنے آ رہی تھی لپک کر اس تک پہنچی تھی۔ اٹھو امن میری جان، کیا ہوا؟ شفا نے اسے سہارا دے کر اٹھایا اور کمرے میں لائی۔ ایک خبیث شیطان نے ایسی غلاظت دماغ میں بھری تھی کہ وہ تو اپنے مقدس ترین رشتوں سے، اپنے گھر کی خواتین سے نگاہیں نہیں ملا پا رہا تھا۔ اس سے شفا کا ہاتھ بری طرح خود پر سے جھٹکا، جیسے اس کی مقدس ماں نے کسی غلاظت کی ڈھیپ میں ہاتھ لگا لیا ہو۔ کیا ہوا امن میری جان؟ شفا پھر تڑپ کر اس کی جانب لپکی۔ مما میرے کمرے سے چلی جائیں آپ۔ وہ اپنے بال مٹھیوں میں جکڑ کر چلایا تھا۔ امن یہ کس لہجے میں بات کر رہے ہو مجھ سے؟ شفا پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھے گئی۔ مما چلی جائیں میرے روم سے آپ، نہیں تو میں اپنے آپ کو کچھ کر لوں گا۔ وہ اب باز زمین پر پڑ رہا تھا۔ آریان، شفا دروازے تک آ کر چلائی تھی۔ امن نے اسے باہر دھکیل کر روم لاک کر لیا تھا، اور دروازے سے لگ کر اپنے بال نوچ کر پھوٹ پھوٹ کر رویا۔ مما ہیلپ می، مجھے بچا لیں، سیو می۔ باہر شفا ماہی بے آب کی طرح تڑپتی دروازہ پیٹ رہی تھی۔ امن مجھ سے بات کرو، مما سے بات کرو، کیا ہوا؟ اندر امن کو سکون کی ضرورت تھی، بہت زیادہ سکون کی، تبھی اپنی بیڈ کی جانب لپکا۔ بیڈ گراؤنڈ میں بنے ڈرار سے ایک ساتھ 2-3 ٹیبلٹ نکالیں اور جلدی سے پانی سے نکل گیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ پاشا کے روم سے آریان سمیت اس شور و ہنگامے کی آواز سن کر وہ سب باہر نکلے تھے۔ خواتین بھی اکٹھی ہو گئی تھیں۔ گھر پر ماہر بھی نہیں تھا، ایشان کسی ایمرجنسی کی وجہ سے ہاسپٹل میں تھے۔ شفا کو بے تحاشا روتے آریان نے بازوں سے تھام کر اٹھایا۔ کیا ہوا شفا؟ آریان نے اسے جھنجھوڑ کر پوچھا۔ تب شفا نے رونے کے دوران ساری بات بتا دی۔
आर्यान के चेहरे के रंग उड़े थे। मास्टर की लाओ कोई, पाशा इब्राहिम चिल्लाया था। आर्यान भागकर रूम की डुप्लीकेट की लाया था। रूम खोला, सारे घबरा कर अंदर दाखिल हुए। वो बेड के करीब जमीन पर औंधा गिरा हुआ था। अमन, शिफा चीखी। आर्यान ने इसे उठाकर बेड पर लिटाया। जिब्रान ने इसका चेकअप स्टार्ट किया। अमन, आर्यान ने इसका चेहरा थपथपाया। जिब्रान ने इसका मुकम्मल चेकअप किया और जिस नतीजे पर वो पहुंचा, इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक गई थी। आर्यान, इसने ड्रग्स की हैवी डोज ली है। जिब्रान की बात पर वहाँ खड़े हर फर्द के कानों पर हथौड़े बरसे थे। ये तुम क्या कह रहे हो जिब्रान? पाशा इब्राहिम सफ़ेद चेहरा लिए आगे बढ़ा था। जिब्रान ने अपने बैग में से एक सिरिंज निकाल कर इसके ब्लड सैंपल लिए। आर्यान, फ़ौरन हॉस्पिटल जाओ और अमन के ब्लड टेस्ट करवाओ। आर्यान वो सैंपल लेकर फ़ौरन हॉस्पिटल के लिए निकला था। महावीर, इसका लैपटॉप, बैग, मोबाइल, हर चीज़ चेक करो, सोहम खान चिल्लाया था। ओके बड़े पापा। तभी पाशा के मुख फ़ोन में मखसूस रंग हुई। पाशा ने फ़ौरन फ़ोन पॉकेट से निकालकर कान को लगाया। आगे से जो सुनने को मिला, पाशा इब्राहिम का रंग उड़ा था। व्हाट? पाशा इब्राहिम को 440 वाट का करंट लगा था। क्या हुआ भाई? कबीर ने पाशा को की जानिब देखा। माहिर का फ़ोन था। बच्चों के स्कूल पर टेररिस्ट अटैक हुआ है और ख़ासकर इन्हीं क्लासों पर मेन अटैक हुआ है जिनमें वाइट पैलेस के बच्चे थे। फिज़र को बचाते हुए अलीज़े को गोली लगी है। फिज़ा का कुछ पता नहीं और आहान की हालत भी बुरी है। हमें फ़ौरन स्कूल जाने के लिए बोला है माहिर ने। वो नहीं पहुंच पाएगा, काफ़ी दूर है। अलीज़े और काफ़ी बच्चे हॉस्पिटल में पहुंचाए गए हैं जिनको गोलियां लगी हैं। ये सुनकर अरुशे, जो हवास के मामले में अब भी काफ़ी कमज़ोर थी, तेवरा कर ज़मीन पर गिरी। अरुशे, रवाहा, जो कि पहले ही दिया के गम में निढाल थी, ये रूह फरसा खबर सुनकर अपने होशो हवास गंवा बैठी थी। तमाम ख़वातीन रोने लगी थी। सूरत हाल काफ़ी संगीन नौयत की थी। बड़े पापा चलें, अमन ने ड्रग्स ली हैं, ये रात तक नहीं उठेगा, इसे हम बाद में हैंडल करते हैं। बाहर से डोर लॉक कर लेते हैं। ख़वातीन हॉस्पिटल चली जाएंगी अलीज़े के पास और हम स्कूल चलें। दरवाज़ा बाहर से लॉक करके अमन को वहीं छोड़ अब वो स्कूल के लिए निकले थे और सब ख़वातीन अलीज़े की तशवीश में मुब्तला हॉस्पिटल रवाना हुई थी। पिंकी, मुन्नी लोग भी हॉस्पिटल गए थे कि काफ़ी बच्चों को और लोगों को इस एमरजेंसी ब्लड की ज़रूरत पड़ती है। जो भी था बहुत बुरा और भयानक था। आहान क्लास में अपनी मखसूस जगह पर बैठा बेचैनी से पाँव जला रहा था। आज 3 दिन हो गए थे वो एब्सेंट थी और वो इमोशनलेस ग्रीन पास्टर लाशऊर में इसका मुंतज़िर था। ताज्जुब की बात थी। मैं आई कम इन सर? आखिर आज काफ़ी लेट, मगर वो जर्द सी रंगत के साथ दरवाजे पर खड़ी सर एजाज से पूछ रही थी। यस, कैसे हैं बेटा आप? अब कैसी तबीयत है आपकी? काफ़ी बेहतर हूँ सर। वो अपनी जगह पर बैठ गई थी, बेकरार निगाह पूरी क्लास में दौड़ाई और वो जो इसका मुंतज़िर था, इसे एक भरपूर नज़र तवज्जो से देख कर यूँ अनजान बन गया था कि जैसे अपनी ही फीलिंग से मुकरना चाहता हो। यूँ ही बेनियाज बने वक्त गुजरता चला गया और ब्रेक हो गई। आहान क्लास से बाहर ग्राउंड में चला आया था। अलीज़ा, जो फिल्ज़ा के साथ कैंटीन में बैठी थी, कुछ ही देर में 5th क्लास से रोंदू खिज़र मुँह बसूर था, अलीज़े के पास चला आया था। अब क्या हुआ निंजा हथौड़ी? अलीज़े मुस्कुराहट दांतों तले दबाकर इससे पूछा। अलीज़े, अजान ने मुझे मारा है। वो रोते हुए बोला था। इसकी इतनी जुर्रत? चलो मैं देखती हूँ इसे तो। वो दांत पीसती दंदनाती खिज़र का हाथ थामे इसकी क्लास में गई थी। अभी क्लास में आकर खड़ी हुई थी जब गोलियों की भयानक तड़तड़ाहट पूरे स्कूल में और अपने आसपास महसूस की। वो खिज़र को लेकर 5th क्लास में पड़ी अलमारी में घुसी थी, मगर वो कमज़ोर की लकड़ी कमज़ोर सी अलमारी इन बुलेट्स को रोकने के लिए नाकाफ़ी थी। तभी अलीज़े को खिज़र को अपनी आगोश में छुपाकर खुद इसकी ढाल बन गई थी। इसके मुंह पर सख्ती से अपना हाथ जमा दिया ताकि वो खौफज़दा होकर चिल्लाने लगे। दहशतगर्द ने गिलास में घुसकर अंधाधुंध फायरिंग की थी और ऐसे ही अलमारी के आर पार होने वाली अंधी गोलियों में से एक गोली अलीज़े की कमर को लहूलुहान कर गई थी। आहान ग्राउंड में इत्मीनान से बैठा था। वो आज भी पिलर के पीछे छुपी से देख रही थी। आज सावरी शाह बख्त आलम, जिसकी ज़रा सी तवज्जो पाने को पूरा स्कूल मारा जाता है, आजकल छुप छुपा कर ये शुगल फरमा रही थी, ये जाने बगैर कि जिसे देख रही है इसकी शायद आँख ठाके थी, जो हमा वक्त पड़ी चौकस से चारों जानिब हर चीज़ का जायज़ा लेती रहती थी। हस्बे मामूल यूनिफॉर्म में बेंच पर संजीदगी से बैठा, वो टांग पर टांग रखे बॉक्स सामने खोले इसमें गर्क था। सब सर्द आंखों में अजीब रोब व दबदबा सा था। यूनिफॉर्म में भी वो अभी से 10th स्टैंडर्ड में होने के बावजूद इस कदर लंबा चौड़ा हैंडसम सा था कि देखने वाली ज़रूर एक मरतबा इसे मुड़कर दोबारा देखती थी।
وہ جانتا تھا کہ وہ اسے دیکھ رہی ہے اور وہ اس وجہ سے عجیب جھنجھلاہٹ کا شکار ہو کر جزبز ہو رہا تھا۔ اپنے احساسات کی بھی تو اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی، شاید تبھی جھنجھلا رہا تھا۔ ایک مرتبہ وہ اسے ڈانٹ کر اسے موت کے دہانے پر لے آیا تھا کہ وہ شدت کی رونے کی وجہ سے اپنا سانس بند کر بیٹھی تھی۔ اب دوبارہ آہن ماہر خان یہ حماقت نہیں کرنے والا تھا، سو بھلائی اسی میں تھی کہ یوں ہی پریٹینڈ کرتا رہے کہ اسے دیکھ ہی نہیں رہا ہے۔ تبھی اسکول میں چیخو پکار کے ساتھ غیر معمولی ہلچل سی مچ گئی تھی۔ آہان تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور حالات سمجھنے کی کوشش کی تو پتہ چلا کہ کچھ دہشت گرد اسکول میں گھس آئے ہیں۔ وہ اندھا دھند فائرنگ کر کے ٹیچرز اور اسٹوڈنٹ کو شہید کر رہے ہیں۔ آہان نے، جس کے ساتھ ساتھ خاص ٹریننگ بھی چل رہی تھی، اپنی یونیفارم کی سیکرٹ پاکٹ سے اپنی گن نکالی۔ آج جو وہ نشانہ بازی سیکھ رہا تھا، اس کو آزمانے کا وقت آن پہنچا تھا، مگر نشانے میں اتنا پختہ بھی نہیں ہوا تھا۔ سامنے سے دندناتے ہوئے آتے ایک دہشت گرد کی گردن کا نشانہ لیا اور فائر کر دیا۔ گولی نشانے پر تو نہیں، ہاں اس کے سینے میں لگی تھی۔ وہ وہیں ڈھیر ہوا تھا۔ ایک دہشت گرد نے اسے دیکھا اور اس کی جانب بن کر رخ کر کے فائر کر دیا۔ آہان فوراً جمپ لگا کر بینچ کے پیچھے چھپا۔ وہ دہشت گرد قریب آتا گیا اور اس کے بچے کو بینچ کے پیچھے چھپا دیکھ تمسخرانہ سی ہنسی ہنسا۔ کیوں بچے مرنے کا زیادہ شوق ہے؟ وہ خباثت سے ہتا اور گن اس کی طرف کی۔ نہیں، مارنے کا، وہ بھی تم جیسے حیوانوں کے شہرگوں کو دھجیاں اڑا کر۔ یہ بول کر آہان نے بھی تیزی سے اسکیلپل لہرایا۔ خون کا فوارہ ابل کر اس کی سفید شرٹ لہو لہان کر گیا۔ وہ درندہ وہیں ڈھیر ہو گیا۔ اے کون ہو تم؟ ایک دہشت گرد جو پلر کے قریب سے اس کی جانب لپک رہا تھا دھاڑ کر بولا۔ اصافری بھی پلر سے باہر نکل آئی اور پھٹی پٹی نگاہوں سے آہان کو ان دہشت گردوں سے لڑتے دیکھ رہی تھی۔ یو میڈ گرد، گیٹ لاسٹ! پلر کے پیچھے چھپ جاؤ یا نیچے بیٹھ جاؤ! آہان پورے زور سے اصافری کی جانب دیکھ کر چلایا۔ تمہاری موت ہوں بزدل حیوان! آہان دھاڑا اور اپنی گن سے اس کی گردن کا نشانہ لیا اور فائر کر دیا۔ آہان کا نشانہ خطا ہوا۔ فائر سیدھا پاس کھڑی اصافری کی گردن کے آر پار ہوا۔ وہ ایک دل خراش چیخ مار کر زمین بوس ہو گئی۔ اسی لمحے اسکول میں داخل ہوتے سولجر نے ان دہشت گرد کو موت کی نیند سلا دیا تھا۔ آہان کے وہ قدم وہیں تھم چکے تھے۔ پھٹی پھٹی آنکھوں سے زمین پر ڈھیر اس نازک وجود کو دیکھا جو بے جان سا سفید یونیفارم میں لہو لہان ہو چکا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل اس کے قریب بیٹھتا چلا گیا۔ موزہ کب سے انیکسی میں ادھر ادھر بولائی پھر رہی تھی۔ سمیع اسے خضر اور فلزہ کو وائٹ پیلس چھوڑ کر ایمرجنسی میں جلدی جلدی جانے کہاں نکل گئے تھے۔ فلزہ اپی جو کہ نہ جانے کیوں بار بار اپنی بھیگی آنکھیں صاف کر رہی تھی، اسے اور خضر کو کھانا کھلایا تھا، پھر اپنے پاس لٹا کر ان دونوں کو سلانے کی کوشش کی تھی۔ خضر جو کہ بے تحاشا خوفزدہ تھا، جلد ہی ذہنی تھکاوٹ سے چور ہو کر نیند سے بوجھل ہو گیا۔ فلزہ کی بھی آنکھ لگ گئی تھی۔ وہ جو تھوڑی سی نیند لے کر بیدار ہو گئی تھی، چپکے سے فلزہ کے بازو سے نکل کر روم سے باہر آئی، تیسرے پوزیشن سے اتر کر نیکسی میں چلی آئی تھی۔ وہاں بھی نہ دل لگا، اپنی ڈول سے بھی کھیل کھیل کر بیزار ہو گئی، کیونکہ 3 گھنٹے مزید گزر گئے تھے۔ نہ کوئی وائٹ پیلس آیا، نہ بابا آئے۔ اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا، کیوں نہ امن کے ساتھ کھیلا جائے۔ وہ تو اسکول نہیں گیا تھا، اپنے روم میں ہی تو تھا، اس کے لیپ ٹاپ میں کارٹون بھی تو دیکھا کرتی تھی۔ صبح کی ڈانٹ یاد آئی، وہ تو طبیعت خراب تھی اسی لیے ڈانٹا۔ اپنے دل کو تسلیاں دیتی وہ امن کے کمرے تک آئی تھی۔ بابا نے سختی سے کہا تھا کہ وہ فلزہ آپی کے پاس ہی رہے، فلزہ کے پاس سے کہیں بھی نہ جائے۔ پتہ نہیں کیوں کہا تھا، وہ دل ہی دل میں سوچتی کندھے اچکاتی اب امن کا دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی۔ امن جو کہ اس تیز ترین ڈوز کے نشے میں اپنی اسٹرانگ ترین ول پاور کی وجہ سے نیند سے جاگ گیا تھا، اب اسے معجزہ سے آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ بیڈ پر اونڈے لیٹے اس نے تکیے سے اپنے کان بند کرنے کی کوشش کی۔ امن، اوپن دا ڈور، مجھے کھیلنا ہے تمہارے ساتھ۔ موزہ بور ہو رہی ہے، اپنے فرینڈ کو مس کر رہی ہے۔ اتنے دنوں سے امن نے موزہ کی پونیاں بھی نہیں بنائی، اسے چاکلیٹ بھی نہیں دی، نہ موزہ کے ساتھ کھیلا، نہ مجھے ہوم ورک کروایا، نہ ہی مجھے لیپ ٹاپ پر کارٹون دکھائے۔ موزہ کھٹی ہو جائے گی امن سے، وہ منہ بنا کر لڑاکا عورتوں کی طرح کمر پر ہاتھ باندھ کر بولی تھی۔ امن لڑکھڑاتا بیڈ سے نیچے اترا۔ موزہ گیٹ لاسٹ فرام ہیئر! وہ دہاڑا تھا اور اپنی عجیب ترین کیفیت سے پاگل ہوتے دل کیا اپنا سر دیوار میں مار دے۔ موزہ نے بے یقینی سے دروازے کے پار سے آتی آواز سنی۔ وہ بے چین ہو کر مزید دروازے سے لگی اور دروازہ پیٹ ڈالا۔ امن، تم کٹی ہو موزہ سے؟ دین پلیز آئی ایم سوری، پلیز مجھ سے ناراض مت ہو۔ موزہ جاؤ یہاں سے، دفع ہو جاؤ، کچھ نہیں چاہیے، کوئی دوست نہیں ہوں میں تمہارا، بہت گندا ہوں میں۔ امن نے اپنی ڈریسنگ پر پڑی تمام چیزیں زمین بوس کی تھیں۔
نو امن یہ صرف اس لیے بول رہا ہے کہ موزہ نے امن کو بھی ڈھیر سارا ڈانٹا تھا، اسی لیے مجھے امن کو بنانا ہے۔ وہ کٹی ہے موزہ سے۔ موزہ نے ادھر ادھر دیکھا اور لکڑی کی ٹیبل گھسیٹ کر کھڑکی تک لائی۔ ٹیبل کے اوپر چڑھ کر کھڑکی کھولی اور کھڑکی سے جمپ کر کے اس کے روم کے صوفے پر کود گئی۔ موزہ نے دیکھا امن گھٹنوں میں منہ دیے دروازے سے لگا بیٹھا تھا۔ وہ بھاگ کر اس کے پاس گئی۔ اس نے امن کے بازو پر اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ رکھے۔ امن نے لال انگارہ وحشی نگاہیں اٹھا کر بے یقینی سے اسے دیکھا۔ آئی ایم سوری، مجھ سے کٹی نہیں ہونا، مجھ سے ناراض مت ہونا۔ موزہ کے الفاظ منہ میں دم توڑ چکے تھے جب امن کے ہاتھوں کی وحشت بھری گرفت میں اس کے نازک بازو پنجوں کی طرح گڑے تھے۔ موزہ موزہ نے بے یقینی سے امن کو دیکھا اور جو اس سے اپنے ساتھ لیے کھڑا ہوا تھا۔ پھر امن نے اپنی پوری طاقت سے زمین پر پٹکا تھا۔ وہ اوندھے منہ فرش پر گری تھی۔ تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ نشے میں دھت اپنے حواسوں میں ہی نہیں تھا، بلکہ وہ حیوان بن چکا تھا جو دشمن اسے بنانا چاہتے تھے۔ امن کیا ہوا؟ مجھ سے کٹی ہو؟ تم نے پرامس کیا تھا مجھے ہرٹ نہیں کرو گے۔ وہ بہت زیادہ رو دی تھی۔ اپنی زخمی کوہنیاں سلائیں جن سے خون رسنے لگا تھا، مگر امن نے اسے اٹھا کر بیڈ پر پھینکا تھا۔ امن نے اپنا ہاتھ اس کے منہ پر جما کر موزہ کی دلخراش چیخیں، آہیں اور سسکیاں اس کی آواز اسے گلے میں ہی گھونٹ دی تھی۔ ماہر جو کہ تیز ترین رفتار میں گاڑی چلا کر وائٹ پیلس کی جانب آ رہا تھا، فون رنگ ہوا۔ یس کر کے ایئرپورٹ کان میں لگایا تو فلزا کی سسکیوں نے دل دہلا دیا تھا۔ فلزا مائی لٹل اینجل، کیا ہوا میری پرنسس کو؟ جلدی بولو ڈیڈ۔ موزہ پورے پیلس میں کہیں نہیں ہے۔ امن کے روم کا ڈور لاک ہے، وہ کھول نہیں رہا ہے، اور اندر سے امن کے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ کوئی میرا فون نہیں اٹھا رہا ڈیڈ۔ علیزی اور ریحان بھی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی اور ماہر خان کے کان سائیں سائیں کرنے لگے تھے۔